दोस्तों, दुनिया में जब जब बिगाड़ होता तो अल्लाह तबारक व ताला अपने मासूम नबियों को दुनिया में महबूस फरमाते हैं। इसी कड़ी में तकरीबन 1.25 लाख नबियों को महबूस फरमाया और एक दौर था जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम को भी इस दुनिया में महबूस किया। आज हम एक ऐसे वाक़ये को जानेंगे। उससे पहले आप हमारे चैनल द गाइड को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठा लिए जाने के बाद ईसाइयों की हाल बेहद ख़राब और निहायत बदतर हो गई। लोग बुत परस्ती करने लगे और दूसरों को भी बुत परस्ती करने पर मजबूर करने लगे। खुसूसन इनका एक बादशाह जिसका नाम दकियानूस था, वह इस कदर जालिम था कि जो शख्स बुत परस्ती से मना करता था तो यह उस शख्स को कत्ल करा दिया करता था। आइए अब असहाबे कहफ के बारे में जान लेते हैं। असहाबे कहफ शहर अफसूस के शुरफा थे जो बादशाह के मुअज़्ज़िज़ दरबारों में थे, मगर साहिबे ईमान और बुत परस्ती से इंतहाई बेजार थे। दकियानूस के जुल्मो जबर से परेशान होकर ये लोग अपना ईमान बचाने के लिए वहाँ से भाग निकले और करीब के ही पहाड़ के अंदर एक गार में पनाह ले ली और उस गार के अंदर जाकर सो गए तो 300 बरस से ज्यादा अरसे तक सोए रह गए। दकियानूस ने जब इन लोगों को तलाश कराया और जब उसे मालूम हुआ कि ये लोग गार के अंदर हैं तो बेहद नाराज हुआ और गुस्से में ये हुक्म दे दिया कि गार को एक संगीन दीवार उठाकर बंद कर दिया जाए ताकि ये लोग इसी में रहकर मर जाएं और ये गार इन लोगों की कब्रगाह बन जाए। मगर दकियानूस ने जिस शख्स के सुपुर्द यह काम सौंपा था वह बहुत नेक दिल और साहिबे ईमान आदमी था। उसने असहाबे कहफ के नाम, इनकी तादाद और इनका पूरा वाक़या एक तख्ती पर लिखवा कर तांबे के संदूक में रखकर दीवार की बुनियाद में रखवा दिया और इसी तरह की एक तख्ती शाही खजाने में भी महफूज करा दी। कुछ दिनों के बाद दकियानूस बादशाह मर गया और सल्तनतें बदलती रहीं, यहाँ तक कि एक नेक दिल और इंसाफ परवर बादशाह जिसका नाम बैदरूस था तख्त नशीन हुआ, जिसने 68 साल तक बहुत शान शौकत के साथ हुकूमत की। उसके दौर में मजहबी फिरकाबंदी शुरू हो गई और कुछ लोग मरने के बाद उठाने और कयामत का इनकार करने लगे। कौम का ये हाल देखकर बादशाह रंजोगम में डूब गया और वो तन्हाई में एक मकान के अंदर बंद होकर अल्लाह ताला के दरबार में निहायत ही बेकरारी के साथ गिरिया जारी करके दुआ मांगने लगा, या अल्लाह कोई ऐसी निशानी जाहिर फरमा दे ताकि लोगों को मरने के बाद जिंदा होकर उठने और कयामत पर यकीन हो जाए। बादशाह की ये दुआ कबूल हो गई और अचानक बकरियों के एक चरवाहे ने अपनी बकरियों को ठहराने के लिए उस गार को मुंतखब किया और दीवार को गिरा दिया। दीवार गिरते ही लोगों पर ऐसी हैबत और दहशत सवार हो गई कि दीवार गिराने वाले खौफजदा होकर वहां से भाग गए और असहाबे कहफ अपनी नींद से जागकर उठ बैठे और एक दूसरे से कलाम और सलाम में मशगूल हो गए। जब इन लोगों को भूख लगी तो इन लोगों ने अपने एक साथी यामलिखा से कहा, तुम बाजार जाओ और वहां से कुछ खाना लाओ और निहायत खामोशी से ये भी मालूम करो कि दकियानूस हम लोगों के बारे में क्या इरादा रखता है। यामलिखा गार से निकलकर बाजार गए और ये देखकर हैरान रह गए कि शहर में हर तरफ ईसा अलैहिस्सलाम के दीन का चर्चा है और लोग एलानिया ईसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ रहे हैं। यामलिका ने ये मंजर देखकर बहुत हैरत में आ गए। इलाही, ये क्या माजरा है? इस शहर में तो ईमान का नाम लेना भी जुर्म था, तो ये इनकलाब कहाँ से आया और क्यों कर आया? इसके बाद ये नानबाई की दुकान पर खाना लेने गए और दकियानूसी जमाने का रुपया दिया जिसका चलन बंद हो चुका था, बल्कि इस सिक्के को कोई देखने वाला भी नहीं था। दुकानदार को शक हुआ कि शायद इस शख्स को पुराना खजाना मिल गया है। चुनांचे दुकानदार ने इनको हुक्काम के सुपुर्द कर दिया। हुक्काम ने इनसे खजाने के बारे में पूछताछ शुरू कर दी कि बता, खजाना कहाँ है? यामलिका ने कहा कि कोई खजाना नहीं है, ये हमारा ही रुपया है। हुक्काम ने कहा कि हम किस तरह मान ले कि ये तुम्हारा रुपया है और बरसों गुजर गए, इस सिक्के का चलन बंद हो गया है।
اور تم ابھی جوان ہو، لہذا صاف صاف بتاؤ کہ یہ کیا مسئلہ ہے اور مسئلہ حل ہو سکے۔ یہ سن کر یاملکا نے کہا کہ تم یہ بتاؤ دقیانوسی بادشاہ کا کیا حل ہے۔ ہم نے کہا کہ آج روح زمین پر اس نام کا کوئی بادشاہ ہی نہیں ہے۔ ہاں، سینکڑوں برس پہلے اس نام کا ایک بے ایمان بادشاہ گزرا ہے جو بت پرست تھا۔ یاملکا نے کہا کہ ہم کل ہی تو اس کے خوف سے اپنی جان اور ایمان بچا کر بھاگے ہیں۔ میرے ساتھی پاس ہی ایک غار میں موجود ہیں، تم لوگ میرے ساتھ چلو، میں تم لوگوں کو ان سے ملا دیتا ہوں۔ چنانچہ حکام اور شہر کے بہت سارے لوگ اس غار کے پاس پہنچے۔ اصحاب کہف یملک کے انتظار میں تھے۔ جب ان کی واپسی میں دیری ہوئی تو ان لوگوں نے یہ خیال کر لیا کہ شاید یملکا گرفتار ہو گئے، اور جب غار کے منہ پر بہت سے لوگوں کا شور شرابہ سنا تو سمجھ بیٹھے غالباً دقیانوسی فوج ہماری گرفتار کے لیے آ پہنچی ہے۔ تو یہ لوگ نہایت اخلاص کے ساتھ ذکر الہی، توبہ اور استغفار میں مشغول ہو گئے۔ حکام نے غار پر پہنچ کر تانبے کا صندوق برآمد کیا اور اس کے اندر سے تختی نکال کر پڑھا تو اس تختی پر اصحاب کہف کا نام لکھا تھا، اور یہ بھی تحریر تھی کہ یہ مومنوں کی جماعت اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوسی بادشاہ کے خوف سے اس غار میں پناہ گزین ہوئی ہے۔ تو دقیانوسی نے خبر پا کر ایک دیوار سے ان لوگوں کو غار میں بند کر دیا۔ ہم یہ حال اس لیے لکھتے ہیں کہ جب کبھی بھی غار کھلے تو اصحاب کہف کے حال پر مطلع ہو جائے۔ حکام تختی کی عبارت پڑھ کر حیران رہ گئے۔ ان لوگوں نے اپنے بادشاہ کو اس کی اطلاع دی۔ فوراً ہی بیدروس بادشاہ اپنے شہر کو ساتھ لے کر غار کے پاس پہنچا تو اصحاب کہف نے غار سے نکل کر معانقہ کیا اور اپنی سرگزشت بیان کی۔ بیدروس بادشاہ سجدے میں گر کر اللہ کا شکر ادا کرنے لگے کہ میری دعا قبول ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے ایسی نشانی ظاہر کر دی کہ جس سے موت کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے کا ہر شخص کو یقین ہو گیا۔ اصحاب کہف بادشاہ کو دعا دینے لگے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی بادشاہی کی حفاظت فرمائے، اب تمہیں اللہ کے سپرد کرتے ہیں۔ پھر اصحاب کہف نے السلام علیکم کہا اور غار کے اندر چلے گئے اور سو گئے، اور اسی حال میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو وفات دے دی کہ اس کے بعد بیدروس بادشاہ نے غار کے منہ پر ایک مسجد بنوا دی۔ اصحاب کہف کی تعداد کتنی تھی؟ اصحاب کہف کی تعداد پر لوگوں کے اختلاف ہوا تو اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف پر آیت نمبر 22 پر اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، تم فرماؤ میرا رب ان کی گنتی خوب جانتا ہے، انہیں نہیں جانتے مگر تھوڑے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں انہی کم لوگوں میں سے ہوں جو اصحاب کہف کی تعداد کو جانتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اصحاب کہف کی تعداد 7 تھی اور 8واں ان کا کتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا حال فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ کیا تمہیں معلوم ہوا کہ پہاڑ کی خو اور جنگل کے کنارے والے ہماری ایک عجیب نشانی تھے۔ جب ان جوانوں نے غار میں پناہ لی پھر بولے، اے ہمارے رب ہمیں اپنے پاس سے رحمت دے اور ہمارے کام میں ہمارے لیے راہ پانے کے سامان کر، تو ہم نے اس غار میں ان کے کانوں پر گنتی کے کئی برس تھپکا دیے۔ پھر ہم نے انہیں جگایا کہ دیکھو کہ 2 گروہوں میں کون ان کے ٹھہرنے کی مدت زیادہ ٹھیک بتاتا ہے، ہم ان کا ٹھیک ٹھاک حال تمہیں سنائیں۔ وہ کچھ جوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کو ہدایت بڑھائی۔ آئیے اب اصحاب کہف کے ناموں کے بارے میں جان لیتے ہیں۔ ان کے نام بھی اختلاف ہے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان کے نام یہ ہے: یملکا، مکشلین، مسرینہ، مرنوس، تبرنوس، سہاجنوس، اور 7واں چرواہا تھا جو ان لوگوں کے ساتھ ہو گیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا ذکر نہیں فرمایا، اور ان لوگوں نے اس کے کتے کا نام تتمیر بتایا، اور ان کے شہر کا نام افسوس تھا، اور ظالم بادشاہ کا نام دقیانوس تھا۔ اور تفسیر ساوی میں اصحاب کہف کے نام یہ ہے: مکسلین، یملکا، تنس، نیسون، ساری، یونوش، جنوانس، فلشیلیونش۔ یہ آخری چرواہے تھے جو راستے میں ساتھ ہو لیے تھے، اور ان لوگوں کے کتے کا نام تتمیر تھا۔ میرے بھائیو بہنوں، ہمیں اس واقعے سے سبق ملتا ہے کہ مرنے کے بعد زندہ ہو کر اٹھنا ہے، اور اصحاب کہف کا واقعہ اس کی نشانی اور دلیل ہے جو قرآن مجید میں موجود ہے۔
اور دوسرا یہ کہ جو اپنے دین اور ایمان کی حفاظت کے لیے اپنا وطن چھوڑ کر ہجرت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ غیب سے اس کی حفاظت کا ایسا سامان عطا فرما دیتے ہیں کہ وہ اس کے لیے سوچ بھی نہیں سکتا۔ اگر سے ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سپورٹ کریں۔ شکریہ۔